بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ طور، سورت نمبر 52۔ شروع کرتا ہوں اللہ تعالی کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والطور، قسم ہے طور کی، وکتاب مسطور، اور لکھی ہوئی کتاب کی، فی رق منشور، جو جھلی کے کھلے ہوئے ورق میں ہے، والبیت المعمور، اور آباد گھر کی، والسقف المرفوع، اور اونچی چھت کی، والبحر المسجور، اور بھڑکائے ہوئے سمندر کی۔ ان عذاب ربک لواقع، بے شک آپ کے رب کا عذاب ہو کر رہنے والا ہے، ما له من دافع، اسے کوئی روکنے والا نہیں۔ یوم تمور السماء مورا، جس دن آسمان تھر تھرانے لگے گا، وتسیر الجبال سیرا، اور پہاڑ چلنے پھرنے لگیں گے۔ فویل یومئذ للمکذبین، اس دن جھٹلانے والوں کی پوری خرابی ہے، الذین هم فی خوض یلعبون، جو اپنی بےہودہ گوئی میں اچھل کود کر رہے ہیں۔ یوم یدعون الی نار جہنم دعا، جس دن وہ دھکے دے دے کر آتش جہنم کی طرف لائے جائیں گے۔ هذه النار التي كنتم بها تكذبون، یہی وہ آتش دوزخ ہے جسے تم جھوٹ بتلاتے تھے۔ افسحر هذا ام انتم لا تبصرون، اب بتاؤ کیا یہ جادو ہے یا تم دیکھتے ہی نہیں ہو؟ اصلوها فاصبروا او لا تصبروا سواء عليكم انما تجزون ما كنتم تعملون، جاؤ دوزخ میں، اب تمہارا صبر کرنا اور نہ کرنا تمہارے لیے یکساں ہے، تمہیں فقط تمہارے کیے کا بدلہ دیا جائے گا۔ ان المتقین فی جنات ونعیم، یقیناً پرہیزگار لوگ جنتوں میں اور نعمتوں میں ہیں۔ فاکہین بما آتاہم ربہم ووقاہم ربہم عذاب الجحیم، جو انہیں ان کے رب نے دے رکھی ہیں اس پر خوش ہیں، اور ان کے پروردگار نے انہیں جہنم کے عذاب سے بھی بچا لیا ہے۔ کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون، تم مزے سے کھاتے پیتے رہو ان اعمال کے بدلے جو تم کرتے تھے۔ متکئین علی سرر مصفوفۃ وزوجناہم بحور عین، برابر بچھے ہوئے شاندار تختے پر تکیے لگائے ہوئے، اور ہم نے ان کے نکاح بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے کر دیے ہیں۔ والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهین، اور جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد نے بھی ایمان میں ان کی پیروی کی، ہم ان کی اولاد کو ان تک پہنچا دیں گے اور ان کے اعمال سے ہم کچھ کم نہ کریں گے، ہر شخص اپنے اپنے اعمال کا گروی ہے۔ وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، ہم ان کے لیے میوے اور مرغوب گوشت کی ریل پیل کر دیں گے۔ يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا لَا لَغْوٌ فِيهَا وَلَا تَأْثِيمٌ، خوش طبعی کے ساتھ ایک دوسرے سے جام شراب کی چھینا جھپٹی کریں گے، جس شراب کے سرور میں تو بےہودہ گوئی ہوگی نہ گناہ۔ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَّكْنُونٌ، اور ان کے ارد گرد ان کے نوعمر غلام چل پھر رہے ہوں گے گویا کہ وہ موتی تھے جو ڈھکے رکھے تھے۔ وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، اور آپس میں ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر سوال کریں گے۔ قَالُوا إِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ، کہیں گے کہ اس سے پہلے ہم اپنے گھر والوں کے درمیان بہت ڈرا کرتے تھے۔
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. پس اللہ تعالیٰ نے ہم پر بڑا احسان کیا اور ہمیں تیز و تند گرم ہواؤں کے عذاب سے بچا لیا. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. ہم اس سے پہلے ہی اس کی عبادت کیا کرتے تھے، بے شک وہ محسن اور مہربان ہے. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. تو آپ سمجھاتے رہیں، کیونکہ آپ اپنے رب کے فضل سے نہ تو کاہن ہیں نہ دیوانہ. ام يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. کیا کافر یوں کہتے ہیں کہ یہ شاعر ہے، ہم اس پر زمانے کے حوادث یعنی موت کا انتظار کر رہے ہیں. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. کہہ دیجئے تم منتظر رہو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں. ام تأمرهم احلامهم بهذا ام هم قوم طاغون. کیا ان کی عقلیں انہیں یہی سکھاتی ہیں یا یہ لوگ ہی سرکش ہیں؟ ام یقولون تقوله بل لا یؤمنون. کیا یہ کہتے ہیں کہ اس نبی نے قرآن خود گھڑ لیا ہے؟ واقعہ یہ ہے کہ وہ ایمان نہیں لاتے. فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ. اچھا اگر یہ سچے ہیں تو بھلا اس جیسی ایک ہی بات یہ بھی تو لے آئیں. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون. کیا یہ بغیر کسی پیدا کرنے والے کے خود بخود پیدا ہو گئے ہیں یا یہ خود پیدا کرنے والے ہیں؟ ام خلقوا السماوات والارض بل لا يوقنون. کیا انہوں نے ہی آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے بلکہ یہ یقین نہ کرنے والے لوگ ہیں. ام عندهم خزائن ربك ام هم المسيطرون. یا کیا ان کے پاس تیرے رب کے خزانے ہیں یا ان خزانوں کے یہ داروغہ ہیں؟ ام لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. یا کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر سنتے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو ان کا سننے والا کوئی روشن دلیل پیش کرے. ام له البنات ولكم البنون. کیا اللہ کی تو سب لڑکیاں ہیں اور تمہارے ہاں لڑکے ہیں؟ ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون. کیا تو ان سے کوئی اجرت طلب کرتا ہے کہ یہ اس کے تاوان سے بوجھل ہو رہے ہیں؟ ام عندهم الغیب فهم یکتبون. کیا ان کے پاس علم غیب ہے جسے یہ لکھ لیتے ہیں؟ ام یریدون کیدا فالذین کفروا هم المکیدون. کیا یہ لوگ کوئی فریب کرنا چاہتے ہیں تو یقین کر لیں کہ فریب خوردہ کافر ہی ہیں. ام لهم الہ غیر اللہ سبحان اللہ عما یشرکون. کیا اللہ کے سوا ان کا کوئی معبود ہے؟ ہرگز نہیں، اللہ تعالیٰ ان کے شرک سے پاک ہے. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ. اگر یہ لوگ آسمان کے کسی ٹکڑے کو گرتا ہوا دیکھ لیں تب بھی کہہ دیں کہ یہ تہ بتہ بادل ہے. فَذَرْهُمْ حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ. تو انہیں چھوڑ دے یہاں تک کہ انہیں اس دن سے سابقہ پڑے جس میں یہ بے ہوش کر دیے جائیں گے. يَوْمَ لَا يُغْنِي عَنْهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. جس دن انہیں ان کا مکر کچھ کام نہ دے گا اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. بے شک ظالموں کے لیے اس کے علاوہ اور عذاب بھی ہیں لیکن ان لوگوں میں سے اکثر بے علم ہیں.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. تو اپنے رب کے حکم کے انتظار میں صبر سے کام لے، بے شک تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے. صبح کو جب تو اٹھے اپنے رب کی پاکی اور حمد بیان کر. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. اور رات کو بھی اس کی تسبیح پڑھ اور ستاروں کے ڈوبتے وقت بھی.